अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो में हम बात करने लगे हैं कि इमरान खान की हुकूमत को घर भेजने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। एक प्लान मुरतब किया जा चुका है कि किस तरह से इमरान खान की हुकूमत को गिराना है, किस तरह से इस हुकूमत को नाकाम बनाना है। तैयारी हो गई है, प्लान मुरतब किया जा चुका है और इमरान खान को भी ये पता चल चुका है कि शायद अब मेरी हुकूमत ना बच सके। और इमरान खान भी इस हवाले से गौर कर रहे हैं कि वो मिड टर्म इलेक्शन करवा दें सेनेट इलेक्शन के बाद। लिहाजा कहीं ना कहीं पे ये बातचीत चल रही है और इस ऑप्शन पर गौर किया जा रहा है कि सेनेट इलेक्शन जैसे ही होते हैं मार्च में, उसके बाद हुकूमत गिराकर नया इलेक्शन कराया जाए और कोशिश की जाए कि खान भारी अक्सरियत से कामयाब हो, 2/3 मेजॉरिटी लेकर आए, क्योंकि इस असेंबली के अंदर खान कुछ भी नहीं कर पा रहा और ना ही कुछ करने दिया जा रहा है, ना ही असेंबली का कोई सेशन होता है। अगर सेशन हो तो वो मछली बाजार बन जाता है, मछली मंडी बन जाती है कौमी असेंबली, और पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जमहूरियत का मजाक उड़ता है कि इस तरह की पाकिस्तान में जमहूरियत है। सितम ज़रीफ़ी ये है और सबसे बड़ा अलमिया ये है, हमारे सियासतदान ये ढंढोरा पीटते हैं पूरी दुनिया में। बतौर आप इमरान खान को भी इसमें शामिल कर लें। हुकूमती जमात और अपोजिशन जमातें ये ढंढोरा पीटते हैं कि इस मुल्क में मुकम्मल तौर पे जमहूरियत नहीं है। लेकिन क्या हमारे हुक्मरान और हमारी अपोजिशन पार्टियां जमहूरियत के लिए सीरियस भी हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इनके जमहूरी रवैये ही नहीं। जो लोग सेनेट की इज्जत को नहीं जानते, वोट खरीदते हैं, जो लोग कौमी असेंबली की यानी पार्लियामेंट के तकद्दुस को नहीं समझते, आकर नारे लगाते हैं, गालियां देते हैं, लड़ाई करते हैं, उनको क्या पता हो कि जमहूरियत क्या होती है, जमहूरियत का तकद्दुस क्या होता है। ये सब के सब अपने अपने इक्तदार के लिए जमहूरियत का इस्तेमाल करते हैं, लफ्ज जमहूरियत ये अदा करते हैं। अदरवाइज अपनी पार्टियों में, इनकी अपनी पार्टियों में जमहूरियत नहीं है, इनकी अपनी पार्टियों में आमरीयत है। अब जनाब वक्त ज़ाया नहीं करते और बात करते हैं किस तरह से इमरान खान की हुकूमत को घर भेजने की तैयारी की जा रही है। सबसे पहला ट्रेलर जो अब गुज़श्ता दिन आपने देखा इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार, अगर आप शहर इक़्तिदार को देखें तो आपको नहीं फर्क मालूम होता कि ये यमन है, आपको नहीं फर्क मालूम होता कि ये शाम है, आपको नहीं फर्क मालूम होता कि ये लिबनान है। मैदान जंग बना हुआ है, धुएं के बादल उठ रहे हैं और पूरे के पूरे शहर, अगर आप वीडियोस देखें तो आप खौफ से आपकी क्या हालत हो जाए आप ये वीडियोस देखें तो, कि किस तरह मैदान जंग बना हुआ है। सरकारी मुलाजमीन ने जो एहतजाज किया है, इन्हें प्लानिंग के तहत लाया जा रहा है कि आप पहले माहौल बनाएं। लिहाजा सबसे पहले इमरान खान की हुकूमत को गंदा किया जा रहा है कि अच्छी तरह से बदनाम किया जाए इस हुकूमत को, इस हुकूमत की विल खत्म की जाए, ललकारा जाए इस हुकूमत को और हुकूमत एक्शन लेने पर मजबूर हो और हम कहें कि ऐसी होती है रियासत। रियासत तो माँ जैसी होती है और रियासत मुलाजमीन के साथ, सरकारी मुलाजमीन के साथ क्या सलूक कर रही है। दूसरा जनाब तहरीके लब्बाइक या रसूल अल्लाह, मौलाना खादम रिजवी मरहूम, उन्होंने अपना आखिरी मुजाहरा किया था और उन्होंने कहा था कि फ्रांसीसी सफ़ीर को निकाला जाए, फ्रांस के सफ़ीर को निकाला जाए। लेकिन मुज़ाकरात हुए और कहा कि 1 महीने के अंदर अंदर फ्रांस के सफ़ीर को हम निकाल देंगे। जनाब फ्रांस के सफ़ीर को नहीं निकाला गया और TLP अब डेडलाइन दे चुकी है कि आपके पास 17 फरवरी तक का वक्त है। 17 फरवरी हम आपको डेडलाइन दे रहे हैं। अगर आपने 17 फरवरी को फ्रांस के सफ़ीर को ना निकाला तो हम दोबारा से मार्च करेंगे। और आपको पता है जब मजहबी जमातें करती हैं, धरना देती हैं, मुजाहरा करती हैं, तो वो कितने जोश में होती हैं, मजहब कार्ड भी इस्तेमाल किया जाता है, फिर कुछ लोग वैसे भी मोटिवेटेड होते हैं और फिर वो जो लोग होते हैं वो नहीं देखते
کہ یہ سینٹ ہے، یہ پارلیمنٹ ہے، یہ ادارے ہیں، یہ شہر اقتدار ہے، اس کا تقدس ہے، وہ کسی چیز کو نہیں دیکھتے. انہیں جو کہا جاتا ہے کہ آپ نے اینٹ سے اینٹ بجا دینی ہے اور وہ اینٹ سے اینٹ بجاتے ہیں. ان کے اندر جذبہ ہوتا ہے. انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ اگر مارے بھی گئے تو آپ شہید ہی ہوں گے، اور لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے اگر ہمیں شہادت کی موت مل جائے تو اس سے بڑی ہمیں اور کامیابی کیا مل سکتی ہے. تو لہٰذا وہ کچھ بھی کر گزرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا یہ بھی خان صاحب کے لیے ایک بڑی مصیبت آنے والی ہے. بڑا خان صاحب کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ خان صاحب اس کو کیسے ٹیکل کرتے ہیں. پھر جناب پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ ہم مارچ میں مارچ کریں گے. پیپلز پارٹی بھی راضی ہے، مولانا فضل الرحمان بھی راضی ہیں، اور مولانا فضل الرحمان نے ساری حدیں عبور کر دی ہوئی ہیں. اس شخص میں اب ذرا بھی شرم، حیا، ڈر، جھجک، پریشانی کچھ بھی نہیں رہ گئی. اس شخص کو پتا چل چکا ہے کہ اب یعنی اس نے سارے مذاکرات کے جو دروازے ہوتے ہیں سارے بند کر دیے ہیں. وہ آرمی کو گالیاں دیتا ہے، وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو گالیاں دیتا ہے، وہ سپریم کورٹ کو گالیاں دیتا ہے، وہ میڈیا کو گالیاں دیتا ہے، وہ حکومت کو گالیاں دیتا ہے، وہ نیب کو گالیاں دیتا ہے. وہ آرمی کو کہتا ہے کہ ہم سے معافی مانگو، تم نے غلطی کی ہے لہٰذا ہم سے معافی مانگو. وہ سپریم کورٹ کو دھمکی دیتا ہے. وہ نیب اگر ایکشن لیتی ہے تو کہتا ہے کہ کسی کے باپ کی جرت نہیں کہ میری طرف دیکھ سکے. یعنی وہ بالکل آپے سے باہر ہو چکا ہے. وہ کسی ریاست کو نہیں مان رہا، کسی ریاست کے قانون کو نہیں مان رہا، کسی ریاست کے ادارے کو نہیں مان رہا، اور بات جمہوریت کی کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی صورت میں مجھے اقتدار ملنا چاہیے. کسی بھی صورت میں کسی کی جرت کیسے ہوئی کہ مجھے اقتدار سے نکالا گیا؟ میں جو پچھلے 30-35 سال سے حکومتوں میں رہا ہوں، ہر ایک دور میں حکومتوں میں رہا ہوں، تو کسی کی جرت کیسے ہوئی کہ مجھے نکال دیا؟ میں الیکشن ہار گیا، لہٰذا یہ میں اپنی توہین برداشت نہیں کروں گا. لہٰذا وہ تو اپنی ساری حدیں عبور کر چکے ہیں. پھر مسلم لیگ نواز کو تو سہارا چاہیے کہ ان کا کوئی سہارا بنے. ان کی چاہے پیپلز پارٹی سہارا بنے، چاہے مولانا سہارا بنے، چاہے انہیں گدھے کو بھی باپ بنانا پڑے تو وہ بنانے کے لیے تیار ہیں. لیکن وہ عمران خان کے بغض میں اندھے ہو چکے ہیں. وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. تو عمران خان کے لیے یہ بھی چیلنج ہے. پھر سینٹ الیکشن میں جو آئینی ترمیم ہونی تھی شاید وہ بھی نہ ہو سکے، اور ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں جس طرح سے ووٹوں کی خرید و فروخت کی جا رہی ہے. اور خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ بلوچستان کے اندر سینیٹر بننے کے لیے آپ کو لوگ 50 کروڑ سے لے کر 70 کروڑ میں ووٹ خرید رہے ہیں. تو حکومت ناکام ہو چکی ہے کہ وزیر اعظم خود کہہ رہا ہے کہ لوگ ووٹ خرید رہے ہیں، اور حکومت کے پاس کوئی ول نہیں کہ وہ اس کو روک سکے، اور نہ ہی اپوزیشن اس معاملے پر تعاون کر رہی ہے. پھر جناب ہارون الرشید سینئر اینکر بھی ہیں، تجزیہ نگار بھی ہیں، کالم نویس بھی ہیں. ہارون الرشید کہتے ہیں کہ عمران خان اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ وہ اسمبلیاں توڑ دیں. سینٹ الیکشن ایک دفعہ ہو جائے، سینٹ الیکشن کے بعد وہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں، مڈ ٹرم الیکشن میں جائیں، اور ان کی کوشش یہ ہوگی کہ اس دفعہ وہ بھاری اکثریت سے الیکشن جیت کر آئیں. اور میرے پاس جو اطلاعات ہیں یا جو میرا جو انالیسز ہے، خان صاحب یہ بھی کوشش کریں گے کہ بڑا ایک وسیع مینڈیٹ لے کر آئیں، 2/3 میجورٹی لے کر آئیں، اور اس کے بعد ملک میں یہ جو ڈرامہ ہے اسمبلیوں والا اور یہ جو ایم این ایز والا یہ ختم کر دیا جائے، کیونکہ یہ ہمیشہ بلیک میل کرتے ہیں. اور ملک میں اسلامی صدارتی نظام لایا جائے، اور حکومت یہ جو بلیک میل کرنے والے لوگ ہیں ان کا خاتمہ کیا جائے، اور نچلی سطح پہ بلدیاتی نظام ہو تاکہ وہ نچلی سطح پر کارگر ہو اور حقداروں کو ان کا حق ملے. اور اوپر صرف جس طرح سے ترکی کا نظام ہے، طیب اردگان ترکی کے صدر ہیں، جس طرح سے امریکہ میں صرف ایک بندہ 1 مین آرمی ہوتا ہے، اسی طرح سے پاکستان میں اسلامی صدارتی نظام لایا جائے. تو ان چیزوں پر کام ہو رہا ہے. حکومتی جماعت کو کسی حد تک یہ پتہ چل گیا کہ اب ہماری حکومت یہ چلنے نہیں دیں گے. تو آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.